يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، ستارے ٹوٹ جائیں گے، زمین کو زلزلہ ہوگا. نہ اس دن باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کا ہوگا، خدا کے روبرو جس دن قیامت کا بپا ہوگا. زمین مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، ستارے ٹوٹ جائیں گے، زمین کو زلزلہ ہوگا. زمین مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، زوجہ اپنے شوہر کی، وہ ایسا وقت ہوگا بائی بائی سے جدا ہوگا. زمین مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، ستارے ٹوٹ جائیں گے، زمین کو زلزلہ ہوگا. مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، ستارے مولا ہزاروں سر بلندوں کا عزیز و سر جھکا ہوگا. زمین مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، ستارے ٹوٹ جائیں گے، زمین کو زلزلہ ہوگا. زمین مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، ستارے لوٹ جائیں گے، زمین کو زلزلہ ہوگا. خدا بیٹھے گا جس دم عدل کی کرسی پہ، یارو بدوں کی بد جزا ہوگی، بلوں کا وہاں بلا ہوگا. زمین مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، ستارے ٹوٹ جائیں گے، زمین کو زلزلہ ہوگا. زمین مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، ستارے مولا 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 مولا. جو کہتے ہیں صراط مستقیم ایک سخت منزل ہے، ہر ایک کو اس کے اوپر سے عزیز و دوڑنا ہوگا. زمین
مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، ستارے ٹوٹ جائیں گے، زمین کو زلزلہ ہوگا، زمین مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، ستارے ٹوٹ جائیں گے، زمین کو زلزلہ جہنم میں، غرض ہر نیک و بد کا وہاں برابر فیصلہ ہوگا، زمین مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، ستارے ٹوٹ جائیں گے، زمین کو زلزلہ ہوگا، مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، ستارے